बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाकिस्तान से मैं उमर और आप देख रहे हैं क्रिकेट विद उमर अफजाल। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करें। इंस्टा का लिंक आपको मुझे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। ज़ैनब अब्बास को जो है वो बड़ा ज़्यादा इस टॉपिक को बड़ा ज़्यादा जो है वो पाकिस्तान में मैं कहता हूँ कि नेगेटिविटी दी जा रही है, क्योंकि ज़ैनब अब्बास को इंडिया से वो कहता है कि ज़ैनब अब्बास के ऊपर एक केस किया गया, जिस वजह से ज़ैनब अब्बास जो है वो पाकिस्तान की, आप ऐसा कह सकते हो, फीमेल होस्ट भी हैं, पीएसएल में भी काम करती हैं, उसके बाद आईसीसी इवेंट्स में भी काम करती हैं, और बड़ा ज्यादा उनको मतलब दुनिया में बड़ा उनको जाना जाता है। जिधर भी कोई इवेंट्स होता है या कोई टूर्नामेंट होता है, ज़ैनब अब्बास को जो है वो एज अ फीमेल होस्ट वगैरह इस तरह बुलाया जाता है। ज़ैनब अब्बास जो है वो इंडिया छोड़ के अब दुबई चली गई हैं। ये सारी बात क्या है, क्योंकि मैंने इस वीडियो किया बड़ा ज्यादा लेट। अब मैं इस पे पूरी रिसर्च कर रहा था, पूरी रिसर्च लेके आया हूं मैं इस पे, और मतलब डिटेल के साथ एंड पे आपको अपना जो है पॉइंट ऑफ व्यू भी दूंगा कि ये गलत हुआ है या सही हुआ है। ज़ैनब अब्बास आपको पता है कि इंडिया छोड़ के जो है दुबई चली गई है, और पाकिस्तान में इसको नेगेटिविटी दी जा रही है। पाकिस्तान को इस बात में नेगेटिव करके जो है पाकिस्तानी मीडिया दिखा रहा है, लेकिन मैं आपको सच्ची बात बताऊंगा। अब बात ये हुई है कि ज़ैनब अब्बास ने आज से तकरीबन 2014-15 में कुछ ट्वीट्स किए थे एंटी हिंदू और इनके रिलीजन के ऊपर जो है वो गलत बातें की थी, और ये बातें ऐसी की थी कि जो ऑब्वियसली कोई हिंदू देखेगा या वो इंडिया वाले लोग देखेंगे, उनको बुरा लगेगा। ये बात तो, इस बात के साथ मैं एग्री करता हूँ, इस बात के साथ मैं टोटली एग्री करता हूँ कि आप किसी के रिलीजन के ऊपर जो है वो अटैक करेंगे तो उसको बुरा लगेगा। अब मैं मुस्लिम हूँ, अब हमारे रिलीजन पे कोई अटैक करेगा मुझे बुरा लगेगा। आप हिंदू के आप रिलीजन के ऊपर अटैक कर रहे हो, उसको बुरा लगेगा। तो भाई जो म्यूचुअल रिस्पेक्ट है ना, वो वाला एलिमेंट बरकरार रखना चाहिए। जो म्यूचुअल रिस्पेक्ट वाला एलिमेंट है वो बरकरार रखना चाहिए। अब ज़ैनब अब्बास ने कुछ ट्वीट्स किए थे एंटी हिंदू, और वो ट्वीट्स उन्होंने कर दिए थे। इसको क्या पता था कल को जाकर मैं फेमस हो जाऊंगी, इसको क्या पता था कि कल को जाके जी मैं इंडिया में वर्ल्ड कप कवर करने जाऊंगी। ये ना इसने जो है वो ट्वीट्स डिलीट किए, वो ट्वीट्स तो भाईजान फिर नजरों के सामने आ जाते हैं ना। अब इंडिया कितनी बड़ी पॉपुलेशन है, करोड़ों अरबों में भाईजान लोग उधर रहते हैं, तो भाईजान किसी एक की नजर में तो वो आने ही थे ना। अब मैं कहता हूँ लाखों की नजर में नहीं आए, हजारों की नजर में नहीं आए, बाकी जितने रह गए थे उनकी नजर में तो वो ट्वीट्स आने थे ना। अब पाकिस्तान में इसको गलत जो है वो बात की जा रही है कि जी ये ट्वीट्स जो हैं ये एडिट किए गए हैं, इसमें बीसीसीआई की साजिश है, इसमें इंडियन गवर्नमेंट की साजिश है, ये है वो है। देखें, वो ट्वीट्स ज़ैनब अब्बास इस बात को खुद खुद कह रही हैं कि वो मैंने खुद ट्वीट किए हुए हैं। तो पाकिस्तानी लोग किस तरह, या पाकिस्तानी न्यूज चैनल वाले इस बात को किस तरह कह सकते हैं कि जी वो ट्वीट्स एडिट किए गए। सबसे पहले ये बात तो गलत है, इसको साइड पर कर दिया जाए। अब बात क्या हुई है, ज़ैनब अब्बास को जब इंडिया में गई है तो वो ट्वीट्स जो है वो इंडिया के एक वकील हैं वनीद पंडित, जो उनकी नजर से गुजरे हैं, और उन्होंने ज़ैनब अब्बास पे केस करने की जो है वो कोशिश की, और केस किया भी है। साइबर क्राइम वालों से रब्ता किया है, और ज़ैनब अब्बास को फिर जो है वो कुछ मेल आई हैं, कुछ थ्रेट्स आए हैं, और कि जी देखें, ये जो पाकिस्तान में बात बताई जा रही है ना कि ज़ैनब अब्बास को थ्रेट्स आए हैं, आपको मार दिया जाएगा, ये कर दिया, ये बात गलत है। ये सॉरी, ये बात गलत है कि ज़ैनब अब्बास को बोला गया जी ये आपको थ्रेट्स आए, ये बात गलत है। बात ये थी कि ज़ैनब अब्बास के ऊपर अगर केस चल जाता ना, तो वो केस फिर बड़ा लंबा चलना था, और फिर वो इंडिया से शायद बाहर ना निकलती, फिर उनको इंडिया में रहना पड़ता, वो पाकिस्तान ना जा पाती। क्यों? आप एक कंट्री के अगेंस्ट बातें करके फिर उसी कंट्री में वर्ल्ड कप कवर करने जा रही हो दोगलापन करके, तो वो आप पे एक्शन तो ले सकते हैं ना। इस बात का तो वो ये पूरा उनको हक है, और वो एग्री करता हूं मैं इस बात के साथ, उनको इस बात का पूरा हक है कि वो इस बात के साथ ज़ैनब अब्बास के ऊपर केस कर सकते हैं, क्योंकि आप उनकी कंट्री में गई हो और आपने उनकी कंट्री के खिलाफ बातें भी की हुई हैं, और आप इस बात को मानी भी हो। ज़ैनब अब्बास ने 2015 में भी ट्वीट्स किए थे, और 2018-19 में भी, 2018-19 में भी ज़ैनब अब्बास ने कुछ अगेंस्ट इंडिया जो ट्वीट्स भी किए थे, मोदी के खिलाफ इसने बातें की थी। वो फिर लोगों को, कुछ लोगों को याद तो रहती है ना, फिर लोगों की नज़र में तो आती है ना। अब जो वकील हैं वनीद पंडित, उन्होंने ज़ैनब अब्बास पे केस किया। ज़ैनब अब्बास को पता जब चला गया मेरे पे तो केस होने वाला है, अब मैं तो अगर इधर मेरे पे केस हो गया, मैं तो फंस जाऊंगी इधर, मैं तो इधर फंस जाऊंगी, और अगर मैं फंस गई तो मेरा पाकिस्तान में जाना मुश्किल हो जाएगा। फिर ज़ैनब अब्बास ने किसी को बताए बगैर ज़ैनब अब्बास उधर से जो है वो फ्लाइट ली और दुबई चली गई।
دبئی چلی اور دبئی جا کے پھر زینب عباس نے ٹویٹس کیا کہ جی میرے اوپر غلط الزامات لگائے جا رہے ہیں، مجھے جو ہے وہ تھریڈز سے مجھے مارنے کی دھمکیاں دی گئیں انڈیا میں، انڈیا سیف کنٹری نہیں ہے وومنس کے لیے، یہ ہے وہ ہے، مطلب جو بھی ٹویٹ کر کے جو بھی بات چیت کر کے اس نے چیز سم اپ کر دی۔ پھر پاکستانی عوام جس میں پتہ ہے آپ کو عقل کی تھوڑی سی کمزور ہے، کچھ میں ہے عقل لیکن کچھ میں نہیں ہے، جذباتی عوام دونوں کی، انڈیا میں بھی کچھ جذباتی رہتے ہیں، پاکستان میں بھی کچھ جذباتی رہتے ہیں، لیکن اچھے لوگ بھی رہتے ہیں پاکستان میں، جو اچھے لوگ تھے انہوں نے تو انڈرسٹینڈ کر لیا اس بات کو، لیکن جو برے لوگ تھے جن میں عقل کی کمی ہے انہوں نے بولا کہ جی انہوں نے ان کو نہ پتا بات ہے کیا، ان کو نہ پتا زینب عباس کس وجہ سے آئی ہے، انہوں نے بول دیا کہ جی انڈیا وومنس کے لیے سیف نہیں ہے جی، اور پاکستان ٹیم کو واپس بلا لو، پاکستان کو جی بائی کاٹ کر دینا ورلڈ کپ کا، پاکستان کو یہ کر دینا چاہیے۔ یار بات زینب عباس کی ہو رہی ہے، ابھی اندر آپ پاکستان ٹیم کو کہاں سے لے آئے ہو؟ زینب عباس کے اکاؤنٹ سے یہ ٹویٹیں ہوئی ہیں، زینب عباس کے اکاؤنٹ سے یہ ٹویٹیں ہوئی ہیں، میری جان اس بات کو سمجھو گھنٹو۔ اب میری بات سنو، ہم مسلمان ہیں، ہم پاکستانی ہیں، کوئی بندہ ہمارے ریلیجن پہ یا ہماری کنٹری پہ بات کرتا ہے اور وہ کل کو ہماری کنٹری میں آتا ہے، ہم اسے رہنے دیں گے؟ مجھے بتانا ذرا، بتاؤ نا، نہیں نہ رہنے دیں گے۔ تو میوچل رسپیکٹ والا جو ایلیمنٹ ہوتا ہے نا اس کو سمجھا کرو، اس کو، میں وہ بندہ نہیں ہوں کہ جی غلط ہو رہا ہے اور میں بول دوں یار نہیں یہ صحیح ہو رہا ہے، میں وہ بندہ ہوں جو کھری بات کرتا ہوں، میں وہ بندہ ہوں جو سٹریٹ فارورڈ بات کرتا ہوں، میں وہ بندہ ہوں جو حق اور سچ کا ساتھ دیتا ہوں، جو مجھے حق اور سچ نظر آ رہا تھا نا میں ادھر جاتا ہوں، میں جھوٹ کا ساتھ نہیں دیتا۔ یہ میرے جتنے بھی آڈینس ہیں ان کو پتہ ہے کہ میں نے بات سچی کرنی ہے، اور میں اس ٹاپک کو اس لیے لیٹ لے کے آیا ہوں کیونکہ میں اس پہ ریسرچ کر رہا تھا کہ اصل بات ہے کیا۔ پھر پاکستان کے سابق جو ہے وہ چیئرمین احسان مانی نے بھی یہ بات کی ہے کہ انڈیا غلط ہے، انڈیا کے لیے وومنس کے لیے انڈیا سیف کنٹری نہیں ہے۔ اب پاکستان ٹیم بھی ادھر ہے، پاکستان ٹیم کو بھی جو ادھر تھریٹس دیے جا سکتے ہیں، یہ دیے جا سکتے ہیں، وہ دیے، پاکستان ٹیم کو بائی کاٹ کرنا چاہیے اور اگلی ہی فلائٹ میں پاکستان ٹیم کو وطن واپس بھجوا دو۔ ہے نیدرلینڈ والا میچ کھیل لیا کوئی بات نہیں، مطلب پاکستان میں یہ پی ایم مودی کو ابیوز کیے جا رہے ہیں کہ آپ کس طرح کے مہمان نواز ہو، آپ تو جی لوگوں کو کہتے تھے کہ آپ ہماری کنٹری میں ہو، آپ کی عزت کریں گے، یہ کریں گے وہ، آپ تو جی ادھر لڑکیوں کو تھریٹس دیے جا رہے ہو، لڑکیوں کو مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، یہ ہے وہ ہے، مطلب لوگوں کو پتہ چلتا ہے کہ نہیں، اور آپس میں جو ہے وہ یکم پٹی کیے جا رہے ہیں۔ تو بات یہ ہے، احسان مانی نے جو بات کیا کہ جی بائی کاٹ کر دو ورلڈ کپ کا، مطلب کیوں ورلڈ کپ کا بائی کاٹ کیوں کرے جی؟ بات زینب عباس کی ہے اور زینب عباس اس بات سے منتی ہے کہ جی میں نے وہ ٹویٹس کیے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن 2015 میں کیے تھے، اس کو پتہ ہی نہیں تھا میں نے فیمس ہونا ہے، یا وہ ڈیلیٹ کر دیتی، اگر وہ ڈیلیٹ کر بھی دیتی تو لوگوں کی نظروں میں پھر بھی آنے تھے۔ یہ سوشل میڈیا ہے، ٹھیک ہے نا، سوشل میڈیا ہے جس میں ایک سیکنڈ میں چیزیں آگے پیچھے ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ آپ نے کسی کے ریلیجن کو اٹیک کیا، ہرٹ کیا، تو لوگ آپ کو کس طرح معاف کریں؟ یہ زیادہ ذرا مجھے بات بتانا نا، میوچل رسپیکٹ والے ایلیمنٹ لے کے آیا کرو، ٹھیک ہے نا، ہر بندے کو غلط نہیں سمجھا جاتا۔ زینب عباس ہر ٹورنامنٹ میں کور کرنے جاتی ہے، ورلڈ کپ، پی ایس ایل، جو بھی لیگز وغیرہ آتی ہیں سب کور کرنے جاتی ہیں، انڈیا میں بھی گئی، اس کو رسپیکٹ کے ساتھ بلایا گیا، لیکن جب پتا چلا ان کو کہ جی یہ ان کے ایک وکیل ہیں جنہوں نے یہ ٹویٹس جو ہے وہ منظر عام کے اوپر لائے، ونیت پنڈت ان کا نام ہے، انہوں نے اس کے اوپر پھر کیس کیا، انہوں نے پھر اس کے اوپر جو ہے وہ یہ بولا کہ جی اب تو یہ سائبر کرائم والوں سے انہوں نے رابطہ کیا، جب اس کو پتا چلا کہ جی اب تو میرا کام تو ختم ہونے والا، میرا کام تو تمام ہونے والا ہے، پھر زینب عباس نے ادھر سے پتلی گلی لی، زینب عباس ادھر سے نکلی اور پھر جا کے ٹویٹ کر دیا۔ اب میں اس کے اوپر آپ کو اپنا پوائنٹ آف ویو دیتا ہوں۔ اب میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ جب آپ کسی کے ریلیجن پہ غلط بات کرتے ہو نا تو اگلے بندے کو حق ہے کہ وہ سٹینڈ لے۔ اب میں مسلمان ہوں، ٹھیک ہے، اس نے ہندوازم کے اوپر بات کی، ٹھیک ہے، اب ہندوازم وہ بھی انسان ہے، ٹھیک ہے، اب ان کے اوپر جب بات کی گئی ہے تو وہ رائٹس تو رکھتے ہیں نا کہ بھائی جان وہ اس کے اوپر ایکشن لیں، ٹھیک ہے نا، اگلے کی میوچل رسپیکٹ کی قدر کرنی چاہیے، یہ ہمارے اسلام میں سکھایا گیا کہ اگلے کے میوچل رسپیکٹ کی قدر کرو، ٹھیک ہے، جب آپ قدر کرو گے اگلے کو عزت دو گے تو اگلا آپ کو عزت دے گا۔ جب آپ بیٹھ کے ادھر جو ہے وہ غلط باتیں کر رہے ہو، اب وقار یونس ہے، اس نے بھی باتیں کی ہوئی ہیں
کہ جی 2021 میں جب آپ کو پتا ہوگا 2021 جب انڈیا پاکستان کا ورلڈ کپ جب پاکستان جیتا تھا، محمد رضوان نے کھلاڑیوں کے اندر بیٹھ کے جو انڈین بھی تھے پاکستان بھی تھے نماز پڑھی تھی. وقار یونس نے یہ بولا تھا کہ مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ ہندوؤں کے اندر جو ہے وہ محمد رضوان نے نماز پڑھی ہے. بات تو پھر یہ بھی غلط ہے نا. ٹھیک ہے ہم مسلمان ہیں، ہم اسلام میں ہمارا مذہب اسلام ہے ہم، لیکن آپ کسی کو ہرٹ نہ کرو، وہ اللہ کا معاملہ ہے، وہ اللہ کو پتہ ہے. ٹھیک ہے کسی کو ہرٹ نہ کرو. یہ وقار یونس نے بات کی جی مجھے بڑی خوشی ہے کہ ہندوؤں کے اندر بیٹھ کے جی رضوان نے نماز پڑھی. بھائی انڈیا کی ٹیم میں محمد شامی بھی کھیلتا ہے، انڈیا کی ٹیم میں محمد سراج بھی کھیلتا ہے، انڈیا کی ٹیم میں بڑے زیادہ مسلم کھیلے گئے ہیں. ٹھیک ہے بہت زیادہ کھیل گئے، عرفان پٹھان، یوسف پٹھان، لیکن ان دی اینڈ وہ انڈینز ہیں. ان دی اینڈ وہ انڈینز ہیں، کیوں؟ وہ انڈیا میں رہتے ہیں. ٹھیک ہے یہ بات آپ بھول جاتے ہو. ہندو مسلم کو کٹ آف کر کے آپ ان دی اینڈ سوچو کہ وہ انڈینز ہیں، یہ بات آپ بھول جاتے ہو اور آپ ایزیلی کسی کو اٹیک کر دیتے ہو. پاکستانی میڈیا تو اس کو نیگیٹو کر کے دکھا رہا ہے، لیکن زینب عباس کو کوئی غلط نہیں بولے گا. یار زینب عباس غلط ہے تو وہ سوری کرے کہ جی میرے سے غلطی ہوئی ہے اور دوبارہ ورلڈ کپ کور کرنے جائے. سوری کر دے، سوری بھی نہیں نہ کرے گی نا. ایگو ایٹیٹیوڈ بھی تو ہے نا، پھر وہ بھی تو کہیں لے کے جانا نا. تو میری جان بات کو انڈرسٹینڈ کیا کرو، اور جو بات انڈرسٹینڈ کرنے والی ہو نا وہ کر کے پھر چپ بیٹھ جایا کرو. اپنا اوپینین تب دیا کرو اگر آپ نے کوئی اچھی بات کرنی ہو تو. ٹھیک ہے ویڈیو اچھی لگے لائک کریں، سبسکرائب کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے. آپ سے ملتا ہے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ و ناصر.